بسم الله الرحمن الرحيم. جب بیت الخلاء میں جائے تو پہلے الٹا پاؤں داخل کرے اور یہ دعا پڑھے: اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ جب بیت الخلاء سے نکلیں تو پہلے دایاں پاؤں باہر نکالیں اور پھر یہ دعا پڑھیں: الحمد للہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی۔ جب چھینک آئے تو یہ دعا پڑھیں: الحمد للہ